او شیخ ادریس صاحب شهید کړی دی. ای ظالمانو، ای بزدلانو، ای بېغیرتو، تاسو شیخ ادریس صاحب شهید کو. شیخ ادریس صاحب د شهادت د په مرتبه پایل شو، خو ته به خپل ضمیر له څه جواب ورکړې چې تا یو معصوم. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि इस वक्त शेख सईद इदरीस साहब जो हैं उसको शहीद कर दिया गया है। किसी नामालूम अफरादों ने उसको शहीद किया है, लेकिन शेख साहब की जर्म क्या थी वो आप सब लोग जानते हैं कि ना उसका कोई जर्म था, बल्कि अपने लोगों की इस्लाह के लिए हर मुमकिन कोशिश की थी। बिल आखिर जो है आप जो है यानी शेख इदरीस साहब इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं और कई शर्फसाद लोगों ने इसको जो है नुकसान पहुंचाया है और इसको शहीद कर दिया गया है और एक बड़े आलिम को इस दुनिया से रुखसत कर दिया गया है। तो बड़ी अफसोसनाक ख़बर होती है और हम जो है इस पर बहुत अफसोस करते हैं कि एक बड़ी आलिम दीन जो है हमारे बीच में आज नहीं है, जिसकी वजह से पूरे माशरा और पूरे लोग जो हैं गमज़दा हैं। तो हमें चाहिए कि ऐसे लोग जो हैं जिन्होंने ऐसे शेख साहब के साथ ज़्यादती की हैं उनको जो है सज़ाए मौत सुनाई दी जाए और हुकूमत से भी यही अपील है। अल्लाह ताला हमें और हमारे सब मुसलमानों की हिफाजत फरमाए और ऐसे जलील और रस्वा लोगों से हमें महफूज रखे जिन्होंने इसको इतने मासूम शख्स को कैसे कत्ल किया है, और इसको अल्लाह ताला ऐसी इबरतनाक सज़ा दे कि दुनिया याद रखी। और शेख साहब के हक़ में जगह जगह पर एहतजाजात तो हो रही हैं कि ये मुजरिम को फौरी तौर पर जो है पकड़ा जाए और उनको सज़ाए मौत सुनाई दी जाए, और हुकूमत से भी अपील है कि इसको पकड़े और सख्त सज़ा दिया जाए। तो बहुत कोशिश किया जा रहा है और जितने आप देख सकते हैं इन वीडियो में कि ये भाई क्या कह रहे हैं और ये एहतजाज हैं सरसादे में, आप हमारे साथ सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमा गैर पुख्तलो नंदा गुंडा डेर द अफसोस खबरा नन जमुंगा दारा गुंडे दल द डेर गम मुकाम दे नन जमुंगा चा सदी यो सलन दस्तूरे यो डेर घाट आलिम दीन और यो मासूम इंसान द चा बक्रेडिट छे चा सर दुमरा बदल निश्ता नन हारा आलिम हारा स्तूरे द गोलो शिकार किएगी दागा कातिलान नामालूम गर्दिदली दी چې नामालूम अपराध फायरिंग کړی دی او شیخ ادریس صاحب شهید کړی دی. ای ظالمانو، ای بزدلانو، ای بېغیرتو، تاسو شیخ ادریس صاحب شهید کو. شیخ ادریس صاحب د شهادت د په مرتبه پایل شو، خو ته به خپل ضمیر له څه جواب ورکړې چې تا یو معصوم انسان، تا یو فرشته انسان، تا د نبیو وارث، تا هغه انسان شهید کو چا چې ټول عمر د دې قوم د واز او نصیحت او د خدمت جذبه باندې کې چولې وه. هغه لاړه د جنت په منبرانو کې به ناست دي، خو ته بېغیرته او ذلیله به ټول عمر ذلیله کېږي او رسوا کېږي. دوستانو، د پاسبان دا مذاکره 15 کاله شو ما دا چوک پرېښی دی، ما د احتجاجونه پرېښي وو، لیکن نن د شیخ ادریس صاحب شهادت نن بیا باقي په بیمار ځان هغه جان پیدا کړ. دوستانو، زه دې پښتنو ته وایم زموږ په سینه کې اوس هغه زور نشته، راپاڅئ د دې خپل قوم رهنمایي وکړئ بغیر سیاست او بغیر لالچه د ظلم خلاف آواز اوچت کړئ. نعره تکبیر، نعره تکبیر. शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, वो कौम की हयात। शहीद की जो मौत है शहीद की जो मौत है शहीद की जो मौत है। दोस्तानो, कल जमुंगा तलान वजल कीगी, जमा द पुख्तलो मशरान वजल कीगी, जमा द पुख्तलो अलिमान वजल कीगी, दागी गवर अलनी कीगी आना मालूम दी। زنه د حکومت وخت نه د دې عوامو په وسادت دا مطالبه کوم چې نور دا نامعلوم موږ ته نامنظوره دي. موږ ته به کسان معلوموئ
مونږ ته به خپل دشمنان معلوموي. مونږ نور داسې قتل عام نه غواړو چې د هغې قاتلان نه معلوموي. د شیخ ادریس صاحب د مرګ د هغه د شهادت به د پښتون قوم د رابېدارو یو طریقه جوړېږي، یو لار جوړېږي، یو بل مشال به جوړېږي. دوستانو ټول راپاسئ چې تاسو نن د شیخ ادریس صاحب غوندې سړي په حق کې مو نه درېږئ. د هغه دپاره احتجاج ونه کې چا دپاره به کوئ، د سیاست دپاره به کوئ. لاکې زنده‌باد او ډنګرې زنده‌باد نه منم دغه زنده‌باد. راځئ چې نن د حق دپاره ودرېږو، نن د دین دپاره ودرېږو، نن د پښتون کاز دپاره ودرېږو. پښتنو یو شی اره باچا خان بابا خبره و یو کېږو که نه رکېږو. مونږ که یو نه شو، مونږ د خپل دین او د خاورې دپاره، د خپل قوم دپاره، د خپل مدارس او عالمانو دپاره ودرېدو. یاد ساتئ راتلونکي وخت به زموږ داسې وي چې تاریخ به مونږ کلم معاف نه کړي. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. شہید کی جماعت ہے، شہید کی جماعت ہے، شہید کی جماعت ہے. زه د شب قدر نورو مشرانو ته خواست کوم، که څوک راتلل غواړي، دا د پاسبان دروازې دي، دا د هر چا دپاره کلو دي. دلته تعصب نشته، دلته سیاست نشته، دلته چانده نشته، دا د حق ډله ده. راځئ دلته ودرېږئ، زموږ په دې ملک د خپل قوم سره اظهار یکجهتي وکړئ. د شیخ ادریس صاحب په باره کې دا احتجاج ریکارډ کړئ، قوم ته وښیئ چې موږ ټول په دې صالحه خفه وو. دا ګوره یاد ساتئ، دا رضی الله 400 لپاره ناقابل تلافي نقصان دی. دا نه نقصان 400 ته به مخکې نور رسېدلی. نن چې کوم عالم مړ دی، دا زموږ د 400 هغه شخصیت و چې په ده د چا هم اعتراض نه و.